अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। खुदा की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ है। खुश रहें, आबाद रहें। इसी तरह अल्लाह पाक की ज़ात आप लोगों पर अपनी रहमतें बरसाता रहे। यही हमारी दुआएं हैं जो हमेशा आपके साथ हैं। पीटीआई इस वक्त खबरें गर्म हैं कि न जाने क्या हो जाएगा या क्या हो गया है, कोई ऑफर होगी है या कोई ऑफर हो जाएगी। ऐसा कुछ ना है, ना हुआ है और ना होगा, क्योंकि हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, मुख्तलिफ रहेंगे। आज खबर आ गई है कि पीटीआई के आला रहनुमाओं बशमूल चेयरमैन बैरिस्टर गोहर अली खान और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को वाज़ेह अल्फाज में खबरदार किया गया है कि 9 मई को अस्करी तनसीबात पर हमलों से मुतल्लक मुकदमात में रियासत की जानब से कोई समझौता नहीं होगा, कोई डील नहीं होगी, कोई किसी किस्म की नरमी नहीं होगी। और जराए ये भी कह रहे हैं कि पीटीआई रहनुमा को हालिया मुलाकातों के दौरान ये भी पैगाम दे दिया गया है कि अदारा 9 मई के वाकयात को नजरअंदाज करने या दफाई अदारों पर तशद्दुद में मुलव्वस अफराद को माफ करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अब इस पैगाम के बाद मेरा ख्याल है कि जो डील वाली बातें हैं या ढील वाली बातें हैं या कहीं शिफ्ट करने वाली बातें जो हैं, वो मेरे ख्याल में खुद ब खुद ही इसमें देखें, ये जो जब डीजीआईएसपीआर ने कहा था ना कि 9 मई पे तो कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा, 9 मई वालों को तो भुगतना पड़ेगा, तो उस वक्त हमें ये बात समझ आनी चाहिए थी कि हाँ, इसमें देर जरूर है, लेकिन अंधेर नहीं है, सिर्फ देर है, अंधेर नहीं है। और अब पीटीआई की क्यादत को वाज़ेह कर दिया गया है कि 9 मई से मुतल्लक मुकदमात का कानूनी अमल बगैर किसी सियासी सौदेबाजी के आगे बढ़ेगा। ये रिपोर्ट कर रहे हैं अंसार अब्बासी साहब। वो बताते हैं कि जराए का कहना है कि कोई नरमी नहीं बरती जाएगी, कोई नरमी का नहीं बरती जाएगी, मतलब कोई नरमी नहीं बरती जाएगी। हकाम का कहना था कि फौजी तनसीबात पर हमले, जिनमें लाहौर में कोर कमांडर की रहायशगाह को आग लगाना, जीएचक्यू के दाखिली रास्तों पर हमले शामिल हैं। मनसूबाबंदी के तहत किए गए इकदाम न कि फौरी या अचानक पेश आने वाले वाकयात 2 अफराद पर खसूसी इल्जाम आयद किए गए हैं। और जराये के मुताबिक दोनों ने मुजाहरीन को फोन कॉल के जरिए फौजी इमारतों को आग लगाने की हदायत दी थी। अब देखें, ये जो कहते हैं ना कि सबूत 2 साल है, अब ये 2 साल से ये केस चल रहा है और 2 साल से सबूत दिए जा रहे हैं, कोई ऑप्शन नहीं है। बहुत सारे सबूत ऐसे हैं, अब जाहिर है उनको आप पब्लिक में ला के थोड़ी कर सकते हैं। और दूसरी बात है कि ये अगर फर्ज किया कि ये वो ऑडियो जो है जिन फोन कॉल के जरिए ये कहा गया है कि फौजी तनसीबात को आग लगाएं, वो मैं और आप सुन भी लें, तो क्या यूथिये उसको मान लेंगे? क्या यूथिये उसके बाद, अब देखें वो जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हैं, वो गाड़ी पर किस तरफ जाने का कह रही हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिदा जो है वो फोन पर हदायत कर रही है कि कहाँ पे जाना है हमने, लिबर्टी चौक नहीं बल्कि कहाँ इकट्ठे होना है, तो क्या उसकी कोई अहमियत है? तो इन यूथियों के नजदीक इन चीजों की अहमियत नहीं है, लेकिन रियासत कोई कंप्रोमाइज ना कर रही है, ना आने वाले वक्तों में करेगी और ना ही करने के किसी मूड में है, क्योंकि रियासत अगर यहाँ पर कंप्रोमाइज करेगी तो आप खुद समझदार हैं कि आगे जाकर ये एक तरह का ना वो कहते हैं कि पंजाबी कहते हैं कि वो आपको याद है जो लोग गांव के हैं, किसी खेत में, किसी खलियान में, किसी जमीन में एक रास्ता पड़ जाए, 2 लोग गुजर जाए तो उस रास्ते को रोकना मुश्किल हो जाता है। तो अगर आज इनके खिलाफ कुछ ना किया गया, रियासत ने आज अगर ये सजाएं, देखिए जेन्युइन सजाएं हैं, यहाँ पर कोई सियासी केस नहीं है। घड़ियां आप कह सकते हैं कि फलानी चीज जो है वो किसी और चीज पे किया जा सकता है, किसी और पे किया जा सकता है या कुछ और किया जा सकता है। कोई भी केस कोई गाड़ी का है या किसी और का है, लेकिन ये जो 9 मई के हैं इसको तो पूरी दुनिया ने देखा है, इसको तो वर्ल्ड के जो जिसे कहते हैं ना कि आप ऑर्गेनाइजेशनें जो है वो देख रही हैं, चैनल जो है वो देख रहे हैं कि कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान की हदायत के बाद आग लगा रहे हैं और हर तरफ तबाही मचाई हुई है। तो यहाँ पर कोई किसी किस्म की जिसे कहते हैं ना माफी नहीं मिलनी। यहाँ पर उस्ताद मोहतरम जनाब सुहेल वड़ैच साहब के दावा जो है उस पर भी बात कर लेते हैं। कुछ चीजों पर आप जाहिर है फिर जब कोई ऐसी चीज आती है तो आप भी 2-4 लोगों को कॉल करते हैं, तो आप भी उनसे पूछते हैं कि ये जो उस्ताद मोहतरम कह रहे हैं उस्ताद सुहेल साहब, इसमें क्या है, इसमें किस तरह की कर रहा है। तो वड़ैच साहब ने दावा किया कि इमरान खान को डील की ऑफर की गई थी और ये भी कहा गया था कि बनी गाला शिफ्ट हो जाओ, और ये डील गंडापुर लेकर गया था और इमरान खान ने ये डील सुनकर
جوتی اتار لی تھی. اب یہ جوتی اتار لی تھی والی جو بات ہے، اب ظاہر ہے سہیل وڈائی صاحب کہہ رہے ہیں ایک بڑے منہ سے، ایک بڑے صحافی سے، ایک بڑے اینکر سے، ایک بڑے انسان سے اگر یہ بات ہو رہی ہے تو وہ اہمیت اختیار کر جاتی ہے. لیکن کیا واقعی جوتی اتار لی تھی؟ لیکن جب اس پہ تھوڑا سا دو چار لوگوں کو کالیں کی تو پتا چلا کہ عمران خان کو ڈیل آفر نہیں کی گئی، ایسی کوئی نوبت ہی نہیں آئی. اور دوسری بات یہ ہے کہ فیصل چودھری صاحب جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ جب اس قسم کی گفتگو ہوئی تھی، جب اس قسم کی کوئی باتیں ہوئی تھی تو وہ اسی وقت پر وہاں پر موجود تھے. اور جب وہ وہاں پر موجود تھے تو عمران خان صاحب نے جوتی تو نہیں اتاری تھی، لیکن عمران خان صاحب نے یہ ضرور کہا تھا کہ مجھے اکیلے کو نہیں، میرے ساتھ دوسروں کو بھی چھوڑا جائے. مطلب وہ جو بات چیت چل رہی تھی کہ بنی گالا یا زمان پارک یا ایسی کچھ چیزیں، کسی ظاہر ہے کسی سٹیج پہ ایسی چیزیں آتی ہیں، کسی سٹیج پر ایسی چیزیں جو ہیں وہ تھوڑی بہت پتہ لگتا ہے. تو وہاں پر جب یہ باتیں کی گئی تھی تو پتہ چلا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ جناب اس کو ایک جو کام ہے وہ یہ کر لیں کہ اس کے علاوہ کیا کیا ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کس کس. تو وہاں پر ظاہر ہے اب جو دوسروں کو چھوڑنے کی باتیں تھی وہ تو خالی باتیں تھی. اصل میں ساج زودہ محترم کا بھی کہا جا رہا تھا کہ مجھے اگر بنی گالا شفٹ کرنا ہے یا مجھے بنی گالا شفٹ کرنا ہے یا زمان پارک شفٹ کرنا ہے تو پھر زوجہ محترمہ کو بھی ساتھ ہی شفٹ کرے، اکیلا میں وہاں پر نہیں جا رہا. اور یہ بنتا بھی ہے. دیکھیں آپ خود جو ہے وہ زمان پارک شفٹ ہو جائیں یا بنی گالا شفٹ ہو جائیں اور خاموش ہو جائیں اور آپ کی بیوی جو ہے اس وقت تک جیل میں پڑی ہو تو پھر وہ غیر مناسب ہو جاتا ہے. اور پھر ظاہر ہے بہت سارے آپ کی پارٹی کے دوسرے لیڈران ہیں جیسے یاسمین راشد ہے، شاہ محمود قریشی ہے اور عمر صاحب ہیں جو گورنر رہ چکے ہیں پچھلے. تو پھر یہ تھوڑا سا مطلب باہر ورکروں سے نظریں ملانے والی جو بات ہے نا وہ بھی زیرو زیرو ہو جاتی ہے. تو خیر ایسی کوئی نوبت نہیں آئی، یہ فیصل چودھری صاحب بھی کہہ رہے ہیں. خان نے کہا تھا کہ میرے ساتھ باقیوں کو رہاؤ کرو، تو ظاہر ہے وہ بات آگے نہیں چلی. بہرحال ذرائع یہی کہہ رہے ہیں کہ خان کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے وہ پاکستان سے جان چھڑا کر کہیں باہر چلے جائیں، خاص طور پہ ٹھنڈے ملکوں میں ساڈے آنڈ گوانڈ کی طرح. لیکن خان صاحب کی کسی قسم کی کوئی بات نہیں سنی جا رہی. اچھا جی، عمران ریاض گروپ یہ دعویٰ کرتا تھا کہ پاکستان نے ایران کو جنگ میں دھوکہ دیا ہے اور پروپیگنڈا کر کے عوام کو بھڑکاتا رہا تھا. لیکن اب میرے خیال میں یہ حقیقت کھل کے سامنے آ گئی ہے کیونکہ ایرانی صدر خود چل کر پاکستان آئے ہیں اور جنگ پر ساتھ دینے کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. یہ عمران ریاض گروپ کو ایک جسے کہتے ہیں نا کہ منہ توڑ جواب ہے کہ وزیر اعظم نے آج خود کہا کہ ایران کو پرامن مقاصد کے لیے جوہری ہتھیار حاصل کرنے کا پورا حق ہے. پاکستان کے دورے پر آئے صدر سے ملاقات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس میں وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ مسعود پشکیان بطور ایرانی صدر پہلی مرتبہ پاکستان کے دورے پر آئے ہیں اور ان کے ساتھ باہمی روابط، تعلقات، بھائی چارے، مذہبی اور جغرافیائی امور سمیت دیگر معاملات پر حاصل گفتگو بھی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ ایک پودا لگا رہے تھے تو میں نے ابھی ٹویٹ بھی کی ہے کہ یہ جیسے جیسے یہ پودا بڑا ہوگا، جیسے جیسے یہ پودا تناور درخت ہوگا، ویسے ویسے پاکستان کے تعلقات جو ہیں وہ ایران کے ساتھ اب ڈیفرنٹ ہوں گے. دیکھیں ہمارا بھائی ہے، ہمارا نیبر ہے، ہمارے بہت سارے ریلیشن ہے ایران کے ساتھ. ہماری ایک بڑی آبادی جو ہے وہ ایران کو مقدس سمجھتی ہے اور وہاں پر زیارتوں کے لیے جاتی ہے اور ان کے بڑے وہاں پر ان کا آنا جانا، اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا ہے. لیکن اس کے باوجود ہندوستان کے ساتھ ایران جو ہے وہ سمجھا جاتا تھا کہ زیادہ نزدیک ہے. لیکن اس جنگ کے بعد جو ہندوستان نے کیا ہے ایران کے ساتھ، میرے خیال میں اس کے بعد پیچھے کچھ بھی نہیں رہ جاتا. تو وہ جو ایک جو مت تھی وہ بھی میرے خیال میں کسی حد تک جو ہے نا وہ اب ختم ہو گئی ہے. اب جو ہے وہ ایران جو ہے وہ ہمیں انڈیا سے زیادہ عزیز ہے، انڈیا سے زیادہ جو ہے وہ ہمیں قریب سمجھا جا رہا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ ایسا ہوگا بھی. ہم انڈیا سے قریب بھی ہیں بھی. وہ جو انڈیا والا ایک سحر تھا نا جو کسی دور میں ہوتا تھا، وہ میرے خیال میں اب کافی حد تک جو ہے وہ ختم ہو گیا ہوا ہے. پاکستان اور ایران کے درمیان معتد معاہدوں اور مفاہمتی جو یادداشتوں پر بھی دستخط کیے گئے. تجارتی حجم جو ہے 10 ارب ڈالر تک بڑھانے کا عزم ہوا ہے. پاکستان اور ایران کے درمیان مختلف معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں کی دستاویزات پر تبادلہ ہوا ہے. ایران کے وزیر تجارت اور پاکستان کے وزیر تجارت تحفظ خوراک کے درمیان مفاہمتی یادداشت کا مبادلہ، جبکہ وفاقی وزیر خالد مگسی ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کے درمیان بھی مفاہمتی یادداشت کا تبادلہ ہوا ہے. یہ ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی، ہر گزرتے دن کے ساتھ ایسی ایسی سچائیاں سامنے آئیں گی کہ انشاءاللہ تعالی جیل میں بیٹھا قیدی 804 ہے
امت مسلمہ کا بڑا لیڈر ہے، وہ جب یہ خبریں سنے گا تو امید ہے کہ بڑا خوش ہوگا۔ اب یہ 5 اگست والا جو ہے پروٹیسٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، مجھے یہ بھی ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور لگ ایسے رہا ہے کہ یہ 5 کے بجائے کچھ اگلی تاریخوں کی طرف جا رہا ہے۔ اب وہ کون سی تاریخیں ہیں یہ تو ہمیں نہیں پتا، لیکن علیمہ خان صاحب جو ہیں، مجھے جہاں تک شک پڑ رہا ہے، اس کو 14 اگست پہ لے کے جانا چاہتی ہیں، اور اگر 14 اگست پہ لے کے جانا چاہتے ہیں تو جہاں پہ پوری قوم جو ہے وہ 14 اگست اس دفعہ ایک بھرپور 14 اگست منا رہی ہوگی، تو وہاں صاحب جو خان صاحب کی پارٹی ہے وہاں پہ بھی رونا پیٹنا ڈال کر بیٹھی ہوگی۔ امید ہے اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میری گزارش آپ سے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں لنک شیئر کریں اور رائے کا اظہار بھی کریں، اور اپنی جو بھی کمنٹس ہے وہ ضرور کمنٹس کریں۔ پاکستان زندہ باد، ہمیشہ زندہ باد۔ اگلے ویڈیو تک مجھے اجازت دیں، بہت زیادہ خیال رکھیں، خدا حافظ۔